औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे साथियों, कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक होंगे। अल्लाह को खुश रखे, सलामत रखे और आबाद रखे और एक दूसरे के लिए दुआ गो रही है। मेरे लिए भी दुआ करें, मैं भी आपके लिए दुआ करूँगी। और ये देखो दूर से नज़र आ रहे वकेंड जाग रहा है। काफ़ी दिनों से ना मैं आप लोगों से एक टॉपिक पे बात करना चाह रही थी और अभी मौका मिला तो मैंने कहा चलो ये बात मैं क्लियर कर देती हूँ। अभी तो एक छोटी सी बात वैसी जहन में थी तो आपसे शेयर करती हूँ कि जब मैं सुबह आ रही थी तो मेरे पास से एक औरत गुज़र रही थी। अच्छा, वो अपने छोटे से बेटे को जो 12-13 साल का या 11-12 साल का बच्चा था उसको कह रही थी कि अल्लाह से माफ़ी मांगो, इस्तग़फ़ार पढ़ा करो, जब आते हो तो इस्तग़फ़ार पढ़ा करो, अल्लाह से माफ़ी मांगो। और वो बच्चा बेचारा इस्तग़फ़ार करना शुरू हो गया था ना। तो मैं वैसे ही मेरे दिल में ये ख़्याल आया कि उस बच्चे की जैसी उम्र थी और जैसे वो पाक और मासूम एज में था, तो मैंने कहा बजाय इसकी कि माँ इसको अल्लाह ताला की बड़ाई बयान करना सिखाए, तो वो उसको एक ऐसा खौफ उसके दिल में डाल रही है ना कि जिसमें फिर मोहब्बत परवान नहीं चढ़ेगी। मोहब्बत वाला माहौल तो वो बना ही नहीं रही, वो तो खौफ और गुनाह और अज़ाब और दोज़ख वो वाली चीज़ें बना रही है ना उसके जहन में। बहरहाल ये भी इस्तग़फ़ार करना तो बहुत अच्छी बात है, ये मैं नहीं कहती, लेकिन हमें बहुत सारी बातों में ना मुग़ालते में रखा गया है या हमें बहुत सारी बातों में ना क्लियर नहीं किया गया, हमारे साथ खिलवाड़ हुआ है। तो इसी सिलसिले में मैं आपसे एक बात करना चाहती हूँ कि अभी कुछ अर्सा पहले की बात है, शायद साल पुरानी बात है। मैं क्लास में थी तो इतने में ना हमारे एक बड़े तशरीफ़ लाए, तो जब वो मैं तो डाइस पे वैसे भी डाइस के पास खड़ी थी, लेक्चर अपना दे रही थी। तो जब वो आए प्रिंसिपल साहब तो सारी बच्चियाँ खड़ी हो गई ना, उसमें से एक बच्ची बैठी थी। तो मैंने उसको देखा, मेरी आंखों में ये था कि यार तुम खड़ी हो जाओ ना, लेकिन बहरहाल वो खड़ी नहीं हुई। और उसके बाद उसने इस अंदाज से मुझे देखा, ऐसे इशरक करते हुए, अपने शोल्डर्स को इशरक करते हुए उसने मुझे कहा, मतलब जैसे बॉडी लैंग्वेज से कि नहीं मैं खड़ी नहीं होंगी। उसके बाद उसने अपनी टांग पे टांग रखी और यानी मुकम्मल तौर पे मुझे तासुर दिया कि सवाल ही पैदा नहीं होता। जब प्रिंसिपल साहब चले गए तो मैंने बच्ची से पूछा, जब क्लास ख़त्म हो गई, मैंने कहा तूने ऐसा क्यों किया? तो कहती है कि ये बाकी भी आपकी वजह से खड़े हो गए, वरना खड़े होने से मना किया है। तो मैंने कहा किसने खड़े होने से मना किया है? तो कहती है कि सारी टीचर्स कहती है कि खड़ा होना, और इस्लाम में ये चीज़ मना है, इस्लाम में ये मना है जो आप कहती हैं, लेकिन बहरहाल ये इस्लाम में मना है और हम इसीलिए खड़े नहीं होना चाहते, ना हम खड़े होना पसंद करते हैं। लेकिन हम फिर मैंने कहा अच्छा, मैंने उस बच्ची को कोई जवाब नहीं दिया। कुछ अर्से बाद मुझे एक बच्चे ने फ़ोन किया, मुझे कहते हैं मैम एक आयत है उस पर आपने बात करनी है। मैंने कहा कौन सी आयत है? आयत है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा क़ील लकुम तफ़स्सहू फ़िल मजालिसि फ़फ़्सहू यफ़्सहिल्लाहु लकुम व इज़ा क़ील इंशुज़ू फ़ंशुज़ू यरफ़इल्लाहुल्लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात वल्लाहु बिमा तअमलून ख़बीर। कहते हैं मैंने इस पे बात करनी है एक फ़ंक्शन में, तो आप इस पे ज़रा रोशनी डालिएगा। मैंने आयत का तर्जुमा देखा तो फल्ला मुझे इतना मज़ा आया, क्योंकि ये मेरे ही सवाल का जवाब था। ये उस सवाल का जवाब था जो काफ़ी अरसे से मेरे दिमाग में गर्दिश कर रहा था। अल्लाह पाक फरमाते हैं, ए ईमान वालो, जब तुमसे कहा जाए कि मजलिसों में कुशादगी पैदा करो, मजलिसों में जगह कुशादा करो, तो जगह कुशादा कर दो, अल्लाह तुम्हारे लिए जगह कुशादा फरमाएगा। और जब कहा जाए खड़े हो जाओ तो खड़े हो जाया करो, अल्लाह तुम ऐसे ईमान वालों के और इनके दर्जात बुलंद फरमाता है जिन्हें इल्म दिया गया है, और अल्लाह तुम्हारे कामों से खूब ख़बरदार है। अब यहाँ पर ना स्ट्रेट फॉरवर्डली ये कहा गया है, एक तो मजलिसों का ज़िक्र कि मजलिसों में कुशादगी करो, तो मजलिस लाज़िमन वही मजलिस है, उसी मजलिस की बात कर रही है। अल्लाह फरमाता है तो अल्लाह ताला ने खैर वाली मजलिस का ज़िक्र करना है जिसमें खैर बांटा जा रहा हो। तो
ایک اور حدیث میں بھی ہے کہ مجلس میں نئے آنے والے پہ خوف طاری ہوتا ہے، اس لیے تم اس کو دوستانہ تاثرات دو، یعنی تم اس کے لیے جگہ بناؤ، اور اگر جگہ نہیں بنا سکتے تو ہل جل کے ویسے ہی اس کو تاثر دو کہ تم اس کے لیے جگہ بنا رہے ہو. اگر جگہ نہیں بن رہی تو بھی ہل جل کے تم نے اس کو تاثر دینا کہ میں اس کے لیے جگہ بنا رہی ہوں. یہ تو مجلس کے بارے میں نبی پاک کا بھی اسٹریٹ فارورڈ حکم ہے کہ ہر نئے آنے والے پہ خوف طاری ہوتا ہے. اگر ہم اس کو دوستانہ تاثرات دیں گے تو اس کا خوف زائل ہو جائے گا، وہ چاہے نیا ٹیچر کلاس میں آ رہا ہو یا نیا بچہ کلاس میں انٹر ہو رہا ہو، یا کوئی ہم کسی تعزیت والی محفل میں جا رہے ہو یا کسی شادی والے میں، یا کسی بھی ہم جس محفل میں جا رہے ہو ہمارے دل کی دھڑکن تھوڑی سی تیز ہو جاتی ہے، کیونکہ ہم ایک ایسی جگہ پہ جا رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتہ وہاں کون کون بیٹھا ہوگا. تو اسی لیے یہ حکم دیا گیا ہے کہ تم اس کے لیے دوستانہ اپنا معاملہ رکھو. ایک بات. دوسری بات یہ کہ دائرہ کم نہیں رکھنا، چھوٹا نہیں رکھنا، دائرہ بڑا رکھنا، کشادہ کرو اس کو، تاکہ جب نئے لوگ آئیں تو ان کے لیے جگہ ہو اور جگہ بنانے میں آسانی ہو، نہ کہ کسی کو کھڑے ہو کے امبیرسمنٹ کا سامنا کرنا پڑے. اچھا، اللہ تمہارے لیے جگہ کشادہ فرمائے گا. تو یہ مجھے یاد ہے کہ یہ اشفاق احمد صاحب اکثر فرمایا کرتے تھے کہ لوگوں کے لیے دروازہ کھولا کرو تو اللہ تعالیٰ تمہارے لیے دروازہ کھول دیا کرے گا. میں ہمیشہ ایک بات سمجھاتی ہوں کہ اللہ کا رویہ تمہارے ساتھ وہی ہوگا جو اس کی مخلوق کے ساتھ تمہارا ہوگا. اگر تم اس کے مخلوق پہ مہربان ہوگے تو وہ تم پہ مہربان ہوگا، اگر تم اس کے مخلوق پہ غصہ ہوگے تو وہ تم پہ غصہ ہوگا، اگر تم مخلوق سے پیار کرو گے وہ پیار کرے گا. اللہ تعالیٰ نے سمپل اسٹریٹ فارورڈ فرما دیا کہ یہ میرا کنبہ ہے. اللہ تعالیٰ کے کنبے کا ہم خیال رکھیں گے، کیونکہ اللہ پاک فزیکلی ہمارے سامنے موجود نہیں ہے، اس کا کنبہ موجود ہے. تو ہم اس کے کنبے کے ساتھ پیار سے پیش آئیں گے تو یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ پیار ہے. اللہ تعالیٰ کے ساتھ ڈائریکٹ کوئی سیڑھی نہیں ہے کہ میں اس سیڑھی پہ چڑھ کے اللہ تعالیٰ تک پہنچوں گی. اللہ تعالیٰ تک تم نے میرے ذریعے، میں نے تمہارے ذریعے پہنچنا ہے. ڈائریکٹ کوئی سیڑھی نہیں ہے کہ میں کہوں میں اللہ کے، میں لوگوں کو رون دوں اور کہوں کہ او ہو میں تو اللہ کے پاس جا رہی ہوں. نہیں، اللہ کے پاس تم مجھے کراس کرتے ہوئے نہیں جا سکتے اور میں تمہیں کراس کرتے ہوئے نہیں جا سکتی، روند کے نہیں جا سکتے. ہم ایک دوسرے کا لحاظ کریں گے، ایک دوسرے کی عزت کریں گے، ایک دوسرے سے پیار کریں گے، دوسرے پر رحمت کریں گے، رحم کریں گے. ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ تمہارے لیے جگہ کشادہ فرمائے گا. یہاں پر اللہ پاک نے اپنی اس عادت کا ذکر کیا ہے کہ اگر تم ایک دوسرے کے لیے جگہ کشادہ کریں گے نا، اللہ تعالیٰ تو آ کے نہیں بیٹھیں گے، ہم ایک دوسرے کے لیے جگہ کشادہ کریں گے، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں تمہارے لیے جگہ کشادہ کروں گا. اور جب کہا جائے کہ کھڑے ہو جاؤ تو کھڑے ہو جایا کرو. جیسے اس بچی کو میں نے اپنی آنکھوں کے اشارے سے کہا کہ تم کھڑی ہو، لیکن وہ کھڑی نہیں ہوئی. یہاں پر اسٹریٹ فارورڈ حکم ہے کہ وَإِذَا قِيلَ انشُزُوا فَانشُزُوا، جب تمہیں متوجہ کیا جائے، جب تمہیں کھڑے ہونے کو کہا جائے، جب تمہیں متوجہ کیا جائے تو تم متوجہ ہو جایا کرو. جب تمہیں کہا جائے کہ کھڑے ہو جاؤ تو کھڑے ہو جایا کرو. اور اللہ تم میں سے ایمان والوں کی اور ان کے درجات بلند فرماتا ہے جنہیں علم دیا گیا ہے. اور ایک اور جگہ بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا علم والے اور جاہل برابر ہو سکتے ہیں؟ تو علم والوں کو یہ جو ترجیح ہے نا، یہ اللہ کریم نے دی ہے، ہم نہیں دے رہے. ہم کون ہیں دینے والے، ترجیحات دینے والے؟ اللہ پاک نے ترجیح دی ہے. تو جب استاد کلاس میں آئے تو ایک دفعہ مجھے بچوں نے کہا کہ ہمیں فلانی میم نے کہا ہے کہ نہ کھڑے ہو جائے کرو، یہ گناہ ہوتا ہے نا. میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے بیٹھ جاؤ. میں نے کہا کوئی کھڑا نہ ہو، اور میں کلاس سے جا رہی ہوں اور تم لوگ یہ سمجھو کہ میں ابھی کلاس میں آ رہی ہوں. اور میں نے کہا پھر جو تمہارا دل چاہے وہ کرو. پھر میں کلاس سے باہر گئی، پھر میں کلاس میں آئی، اور جب میں پھر کلاس میں آئی تو سارے بچے کھڑے ہو گئے اور ہنسنا شروع ہو گئے. میں نے کہا دیکھو نا، دل ہی نہیں مانتا کہ ہمارا بڑا، ہمارا استاد ہماری کلاس میں آئے اور ہم بیٹھے کے بیٹھے رہیں. دل کرتا ہے کہ کھڑے ہو جائیں. ٹھیک ہے؟ اور میرا ایک قول ہے کہ جب تک آپ کو اپنے استاد سے محبت نہیں ہوتی آپ اسے سیکھ ہی نہیں سکتے. اگر آپ کو اپنے استاد سے محبت ہے، آپ کو اس کے سبجیکٹ سے پیار ہو جاتا ہے، آپ ان کا سبجیکٹ شوق سے پڑھتے ہیں، تو محبت کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہے. یہ تو سوچنا بھی نہ کہ محبت کے بغیر ہم کسی بات کو، کسی مقصد کو حاصل کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، سلامت رکھے، اور جب استاد آئے تو کھڑے ہو جایا کریں. اور اب میں کیا بولوں، وَإِذَا قِيلَ انشُزُوا فَانشُزُوا يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. جو تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اسے خوب واقف ہے. تو عزت بادب با نصیب، بے ادب بے نصیب.